دیکھنے والا نہیں ہوں, میں اپنی جماعت کا سودا نہیں کر سکتا. مجھے یقیناً شوق ہے میری جماعت کو پھیلانے کا. میں ہندوستان کے ہر کونے میں اپنے مسجد کے سرے جھنڈے کو دیکھنا چاہتا ہوں. میں ہندوستان کے ہر کونے میں نوجوانوں کے اس جوش اور جذبے کو دیکھنا چاہتا ہوں جو نرمل میں آیا تو 200 موٹر سائیکل پر نوجوان آگے جس کو میں کبھی نہیں دیکھا. یہ جذبہ پیدا کرنا چاہتا ہوں میں. میری لڑائی یہی ہے کہ انصاف ہو, انصاف ہو, عزت کے ساتھ انصاف ہو. اور یہ کانگریسی, ان کو بڑا غرور ہے اپنی دولت کا. ارے تم ہم کو کیا دے گے؟ تاج محل ہم بنائے تم ہم کو دیتے. چار مینار, جامع مسجد, قطب مینار, یہ نرمل کا قلعہ, ارے چپے چپے پر ہماری نشانیاں ہیں. میرے بھائی یہ فرق ہے. دیکھو آپ, مجلس کا جلسہ روکنے کے لیے 25 لاکھ پارٹی فنڈ دیتا ہوں. ارے یاد رکھو میرے دوستو, جو لوگ جو پارٹی اس طرح کا کام کر رہی ہے, کیا نام ہے جی اس کا؟ ٹھیک ہے, اب تمہارا پیچھا ہی کرنا پڑے گا. اب پیچھا ہی پڑیں گے تمہارا. 25 لاکھ میرے بھائی, یہ ان کی غرور کی نشانی ہے. اور اگر کل کوئی انکار کرے گا تو یاد رکھو, آڈیو ہے پپا کا تمہارے, اور تمہارے باپ کو جا کے بولنا کہ اسد الدین اویسی مر جائے گا, اپنی جان کو قربان کر دے گا, مگر مجلس اتحاد اور مسلمین کا سودا نہیں کرے گا. آپ آ کر ہم کو بول رہے ہیں. میرے بھائی ان چہروں کو پہچانو, ان چہروں کو پہچانو جن کو بڑا غرور ہے اپنی دولت کا. ہاں جو